اللہ الرحمن الرحیم میرے کسان بھائیوں اور بہنوں کسان دوست پروگرام کے ساتھ میں ہوں ڈاکٹر محمد اشرف صاحبزادہ پروگرام ہے سلسلہ ہے پی آر سی کسان ہیلپ لائن 0800-55056 یہ ہے ہمارا اور آپ کا رابطے کا نمبر جس پہ آپ بالکل مفت ٹیلی فون کال کر کے اپنے زرعی مسائل کا حل پوچھتے ہیں تو بلا تاخیر بڑھتے ہیں ٹیلی فون کال کی جانب دیکھتے ہیں اس وقت ہمارے ساتھ کون صاحب ہیں کہاں سے ہیں اور ان کا کیا مسئلہ ہے ہیلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی بسم اللہ کون بول رہا ہے میر عبداللہ خان تالپور میر عبداللہ خان تالپور لگتا ہے آپ حیدرآباد کے قریب سے بول رہے ہیں جی جی حیدرآباد کون سا گوٹ ہے اچھا ماشاء اللہ کیا مسئلہ کیا آپ کا مسئلہ ہے وہ بچے رہے ہیں تو انہوں نے بیماری آئی ہوئی ہے کیا وہ ٹانگوں سے لٹکا رہتے ہیں اور گر جاتے ہیں اچھا تو ان کو اس طرح کریں ٹیکے لگائیں وائٹا فینک کے وائٹا فینک وائٹا فینک ہاں وائٹا فینک کے اور ساتھ اس کے ایک اور ٹیکا لکھیں میری سیل میری سیل میری سیل ہاں جی یہ دو ٹیکے اور اگر اور ٹیکا ہوگا نیواکاک فورٹ ہاں نیواکاک فورٹ کا یہ ان کی رگ میں لگتا ہے رگ میں ٹھیک ہے یہ آہستہ آہستہ لگے گا ڈاکٹر سے رجوع کریں ڈاکٹر ہی لگائے گا ٹھیک ہے انشاءاللہ تعالیٰ ٹھیک ہو جائیں گے یہ آپ دو تین دن لگائیں انشاءاللہ تعالیٰ ٹھیک ہو جائیں گے اچھا ٹھیک ہے بہت شکریہ آپ کا ٹیلی فون کال اللہ حافظ